بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں رانا عدنان اور آپ دیکھ رہے ہیں رانا عدنان یوٹیوب چینل۔ ناظرین، آج میں ایک ایسے موضوع پہ گفتگو کر رہا ہوں جس کا سامنا تقریباً ہر انسان ہی اپنی لائف میں کرتا ہے۔ وہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے کسی چاہنے والے یا کسی دوست کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں تو اچانک ہی اسی وقت اس کی کال یا میسج آ جاتا ہے۔ تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ اس وقت آپ کا دماغ الفا سٹیٹ آف مائنڈ میں ہوتا ہے۔ اس فریکوینسی کی شعاع میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ یہ ہزاروں میل دور بھی ایک پل میں پہنچ جاتی ہے اور کسی کے دماغ یا سوچ میں داخل ہو جاتی ہے۔ تو جب آپ کسی کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں تو اس وقت یہ شعائیں اس کے دماغ میں داخل ہوتی ہیں، تو وہ آپ کو اسی وقت آپ کو کال کرتا ہے یا میسج کرتا ہے۔ تو ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ جب آپ کسی کے بارے میں غصے کی حالت میں سوچیں تو اسی وقت اس کی کال یا میسج آ جائے، کیونکہ غصے کی حالت میں آپ کا دماغ بیٹا سٹیٹ آف مائنڈ میں ہوتا ہے۔ تو جو لوگ مراقبہ کرتے ہیں اس وقت وہ بھی لوگ آپ کے اپنے دماغ کو الفا سٹیٹ آف مائنڈ کی طرف لے کے جاتے ہیں تاکہ وہ مراقبہ کی دنیا میں داخل ہو سکیں۔ یہ فریکوینسی ہمیں دوسری دنیا سے روشناس کرواتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تو اس کا جواب کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔